प्रोग्राम मध्य मुकाबले में खुश आमदीद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। और आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक से हम बात करेंगे उसमें सबसे पहले साइफर मामला। डोनाल्ड लू ने बानी पीटीआई के दावे झूठे करार दे दिए। 2 साल तक कत्ल की धमकियां मिलती रहीं। जनूबी एशिया के लिए अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी खारजा डोनाल्ड लू कमेटी में पेश, अहम इंकशाफ। हालिया इलेक्शन मामले की शफाफियत पर एतराजात, पाकिस्तान को अहम इत्तहादी करार दे दिया। अमरीकी सफीर को जेल में इमरान खान से मुलाकात करनी चाहिए, रुकन कमेटी ने लू से मुतालबा कर दिया। क्या अमरीकी सफीर खान से जेल में मुलाकात करेंगे? इसके अलावा बात करेंगे हुकूमत 6 माह में फारिग, मैं जेल से बाहर। बानी पीटीआई ने नया दावा कर दिया। शरीफ खानदान पर करप्शन के एक दफा फिर संगीन इल्जामात। जनरल फैज को न हटाते तो अफगान मसला हल हो जाता। खान के जेल के अंदर से अहम इंकशाफात। और इसके अलावा बात करेंगे जनरल फैज को पार्लियामेंट बुलाने के लिए बयान के बाद वजीर दिफा हाजा आसिफ को धमकियां। वजीर दिफा ने बड़े इंकशाफात कर दिए। कौन वजीर दिफा को धमकियां दे रहे हैं, थोड़ा सा इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। क्लास साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम ये जो साइफर मामला है, इसमें एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट या डेवलपमेंट कहना चाहिए कि हुई है। जिस तरह से जनूबी एशिया के लिए जो अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं, उन्होंने बात की डोनाल्ड लू, और उन्होंने जिस तरह कहते हैं कि ब्लेटेंटली डिनाई कर दिया कि ये जो साइफर वाला मामला है और ये जो इल्ज़ाम है ये टोटली झूठ है, बानी पीटीआई जो ये लगा रहे हैं। नाउ दिस स्टेटमेंट इन दिस सिनेरियो ये कितनी इंपॉर्टेंट है, और जो मजीद उन्होंने बातें की वो किस तरफ इशारा कर रही है? बड़ा एक अहम सेशन था जो वहाँ पे अमरीकी कांग्रेस में नज़र आया है, और इसका बड़े दिनों से इंतज़ार भी हो रहा था कि उनको बुलाया हुआ था कांग्रेस ने कि आप आएँ और हमें इस पे ब्रीफ करें। 2 इश्यूज जो हैं वो इकट्ठे हो गए थे। एक तो पाकिस्तान में का था, दूसरा क्योंकि साइफर का मामला था, उस मामले पे वो पूछना चाह रहे थे। सो 2-3-4 मौजू थे जो उन्होंने उनको इकट्ठे किए। तो मैंने सारा वो सुना भी है, कुछ देखा भी है, कोई पढ़ा भी है। तो मेरे जहन में ना हमारी साइड पे कहते हैं ये जो सराइकी पीर होते हैं ना हमारे, तो ये सबको बेटा देते हैं, सबको खुश करते हैं। मतलब किसी को उन्होंने कोई अपने घर से उन्होंने उनको नाम कहते ना उम्मीद या मायूस करके नहीं भेजना। सराइकी पीर जो बैठे हैं ना हमारे, हर एक को बेटा देंगे। जो भी जाएगा जी ना पीर साहब हमारे लिए दुआ करें, तो पीर साहब जो बेटे की दुआ देकर भेजेंगे, हर कोई खुश खुश घर आएगा। आज यही डोनाल्ड लू साहब से मेरा इंप्रेशन तो ये है, लोगों का जैसे भी हो, आज उन्होंने सबको खुश कर दिया है। अगर आप उनको देखें ना ओवरऑल पूरा उनका समझें या पढ़ें, उन्होंने किसी को नाराज नहीं किया, अफेंड नहीं किया। यहाँ पे एक उन्होंने वो गुफ्तगू की है कि हर कोई अपनी मर्जी का उसमें से इंटरप्रिटेशन करके खुश हो जाए। जनाब डोनाल्ड लू साहब ने हमारे हक में बात की, हमारी फेवर में बात। अब ये हाइट ऑफ वो कहते हैं डिप्लोमेटिक स्किल्स हैं कि आपने सबको खुश करना है, नाराज किसी को नहीं करना। उन्होंने पाकिस्तान में इस वक्त देखें आप उठा के अताउल्लाह तारड़ साहब का मैं उनका देख रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस, उन्होंने कहा जनाब उन्होंने बयान ही उड़ा के रख दिया इमरान खान साहब की कंपनी। आपका सवाल भी पहला वही है जी, उन्होंने बयान ही उड़ा दिया। खान साहब तो कहते थे मेरे ख्याल साजिशें होती थी, फलान होते थे, वो तो कहते हैं झूठ है, लई है, फ्रॉड है, बला बुलाते इनकी चीज़। अच्छा, पीटीआई वाले हैं वो अपनी मर्जी के क्लिप निकाल के ट्वीट कर रहे हैं। मतलब इस वक्त पाकिस्तान में इतनी इंटरेस्ट अमेरिकन को नहीं होगा, एस्टेब्लिशमेंट को या उनके पेंटागन को या वाइट हाउस को या आम अमेरिकन को या मीडिया को, जितनी बड़ी यहाँ पे एक बैटल जो है ना यहाँ पाकिस्तान में लड़ी जा रही है। और डोनाल्ड लू साहब हैं, एक मुमकिन है कि इनको अमेरिका में कोई ना जानता हो, लेकिन यहाँ रातों रात वो यहाँ पे पहुंच गए। खान साहब की कटसी दें, दुआ दें, वटेवर देते हैं। डोनाल्ड लू साहब इस वक्त इसे जो बाइडेन से भी ज्यादा ये पॉपुलर है। पाकिस्तान में किसी को अमेरिका के सदर का पता है या नहीं है, उनको डोनाल्ड लू साहब का जरूर पता है। सो इस वक्त पाकिस्तान में जो है, आप ट्विटर पे जाएं, सोशल मीडिया पे जाएं, जितना लिमिटेड है हमारे यहाँ, क्योंकि उन्होंने उसको बैन किया हुआ है, तो वो आपको हर कोई मर्जी के क्लिप, मैंने कई क्लिप देखे हैं, पीटीआई के दोस्त भी क्लिप दिखा रहे, देखा डोनाल्ड लू ने ये कह दिया है, उन्होंने इलेक्शंस पे ये बात कर दी, हमारे हक की, इलेक्शंस पे, खवातीन पे, मीडिया पे उनकी फेवर में जा रहे हैं, या हैरासमेंट पे उन्होंने वो ट्वीट चला रहे हैं। हुकूमत वाले हैं वो ट्वीट चला रहे हैं जो इमरान खान साहब के साथ जा रहे हैं। लिहाजा ये मैं दाद देता हूँ डोनाल्ड लू साहब को कि उन्होंने तमाम पाकिस्तानियों को उन्होंने खुश कर दिया है। फौज के साथ रिलेटेड एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उन्होंने जो अपने बयान दिए उसमें भी कोई सख्ती नहीं की उन्होंने। अच्छा, साथ में शहबाज शरीफ साहब को भी उन्होंने हुकूमत को भी खुश कर दिया। उन्होंने कहा जनाब हम इनके साथ एंगेज होना चाहते हैं, हम इनके साथ काम करना चाहते हैं, इनके बहुत सारे फाइनेंशियल और दीगर क्राइसिस हैं, हम इनके साथ वो डील करना चाहते हैं। सो एक साइड पे उन्होंने ये कर दिया, साथ में उन्होंने इलेक्शन प्रोसेस को भी बड़ा अप्रिशिएट कर दिया। 6 करोड़ लोग जो हैं वो बाहर निकले हैं, जिसमें 2 करोड़ जो हैं खवातीन हैं, उन्होंने वोट डाला है। और फिर उन्होंने कहा जनाब बहुत सारी खवातीन जो है उन्होंने इलेक्शन लड़े हैं, माइनॉरिटीज़ ने लड़े हैं। सो उन्होंने वो साइड भी बता दिया कि पाकिस्तान में इलेक्शन जो बड़े वाइब्रेंट थे, लोग एक्टिव थे, आए हैं, पार्टिसिपेट किया है। और
एक वो क्या कहते हैं चलती फिरती डेमोक्रेसी को एट द सेम स्ट्रेंथन टाइम वो ये भी कहते हैं कि खवातीन सीनियर पोजीशंस पे भी आती हैं, सो ये भी बड़ी खुशाइन बात है। सो जो उन्होंने बड़ा बैठ के अपना उन्होंने लिखा होगा ना, जो उन्होंने 2-4 दिन लगाए होंगे इस पे नोट लिखने पे और फिर उसके बाद तैयारी की होगी, तो उन्होंने ये तमाम एस्पेक्ट्स जहन में रखने कि हुकूमत पाकिस्तान को ऑफेंड भी नहीं करना, उन्होंने फौज को भी नहीं करना, उनके साथ भी कहते हैं हमारे बड़े पुराने उनके साथ और रिलेशनशिप छठी बड़ी फौज है, बड़ी एंडोर्समेंट है। उन्होंने फौज को भी खुश कर दिया, उन्होंने जनाब शहबाज शरीफ साहब को कहा जी आप ना परेशान हूँ, ये छोटा मोटा हमें काम करना पड़ता होता है यहाँ पे, पब्लिक कंजम्पशन के लिए होता है, इन पार्लियामेंटेरियंस के लिए 2-4 दिन की बात है, रोला शोला मुक जाएगा, हम आपके साथ काम करेंगे। खान साहब को कह दिया जनाब खान साहब आपके साथ तो बड़ी ज्यादती होगी, इलेक्शन जो है वो तो वाकई कह रहे हैं कि उनमें धांधलें हुई हैं, बल्कि उन्होंने शायद मशवरा दिया है कि जनाब इलेक्शन जो है जहाँ जहाँ पे शकूक हैं शबहत हैं उनको आप वो कर लें, लेकिन आप हैं झूठे, हैं झूठे। सो वो उन्होंने अलहदा कर दिया है, झूठ अभी खान को कह दिया है, उनके इलेक्शन वाला नैरेटिव भी उन्होंने वो कर दिया। अच्छा सबसे ज्यादा जो क्लास साहब हमें ज्वाइन किया कमरान यूसुफ साहब ने, सीनियर सहाफी हैं, न्यूज़ वेरी रेलेवेंट, जो डिस्कशन हम कर रहे हैं कमरान यूसुफ साहब को वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा कामरान साहब, हम बात कर रहे हैं डोनाल्ड लू के हवाले से, जो ये अमेरिकन कांग्रेस में पाकिस्तान से मुतालिक बड़ी अहम ब्रीफिंग हुई, कमेटी के सामने वो पेश हुए, एंड क्लास साहब एग्जैक्टली उन्होंने ठीक अल्फाज इस्तेमाल किए कि इट वॉज लॉन्ग अवेटेड अपीयरेंस, और जो उन्होंने बात की अगैन उसके बहुत सारे फैसेट्स हैं, उन्होंने इसके ऊपर भी बात की कि अफगानिस्तान के साथ, ईरान के साथ, सो हम वन बाय वन उस पर जाएंगे। पहले ये बताइए कि जो उन्होंने साइफर मामले पर एक तरह का डिनाई कर दिया है इस एलिगेशन को, और साथ में वो ये भी कहते हैं कि मुझे धमकियां मिल रही हैं, कितनी सीरियस टॉक है ये उनकी? देखें हमारे यहाँ एक तो अमेरिकी सिस्टम को समझने की ज़रूरत है। जब ये सब कमेटी है यूएस की कांग्रेस की फॉरेन रिलेशंस की, जब उन्होंने ऐलान किया कि वो डोनाल्ड लू को बुलाएंगे, ये यूएस असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं फॉर सेंट्रल एंड साउथ एशिया, और ये उन्होंने जिक्र भी किया कि वो पाकिस्तान में पेशावर में जो उनका काउंसलेट है वहाँ पे भी रह चुके हैं और उर्दू भी बड़ी अच्छी बोलते हैं, तो पाकिस्तान के बारे में बड़ा अच्छा जानते हैं। तो हमारे यहाँ खास करके जो तहरीक इंसाफ के हमारे दोस्त हैं, उनका ये ख्याल था कि ये बड़ी कामयाबी है जो तहरीक इंसाफ और उसके बयानिए की, और वो जब पेश होंगे तो यकीनी तौर पर इमरान खान का जो बयानिया है उसको तकवीत मिलेगी। लेकिन वो ये बात भूल जाते हैं कि वो यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के एक मुलाजिम है, और वो जो भी बात करेंगे वो जो बाइडेन इंतजामिया है उससे मुख्तलिफ नहीं होगी। तो मुझे तो बिल्कुल क्लियर पता था कि ये जो ब्रीफिंग अरेंज की गई है ये बुनियादी तौर पर डोनाल्ड लू को, इतने अरसे से उन पर इल्जामात लग रहे हैं यूएस गवर्नमेंट पे, एक प्लेटफॉर्म मुहैया करना था ताकि इमरान खान साहब के जो भी इल्जामात हैं उनको दूर किया जाए। और इन रियलिटी ये फायदा देगी जो इस वक्त मौजूदा जो गवर्नमेंट है, जो हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है, और एग्जैक्टली वही हुआ कि जो उन्होंने बयान दिया वहां पर। और अगर आप देखें जो ओपनिंग स्टेटमेंट के बाद पहला सवाल जो उस कमेटी के चेयरमैन थे उन्होंने इसी हवाले से किया कि आप पे जो इल्जाम लगता है या ये जो साइफर वाली बात है तो उस पर आप क्या कहेंगे। तो उन्होंने क्लियरली उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल बेबुनियाद है, ये झूठ है, ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है। ना तो यूएस गवर्नमेंट, ना ही जो उनकी मुलाकात पाकिस्तान के सफीर से हुई थी उसमें उन्होंने कुछ ऐसा कहा कि जिसमें इमरान खान की हुकूमत को गिराने की बात की गई हो। और उन्होंने कहा कि जी अमेरिका पाकिस्तान की जो सॉवरेंटी है उसका एहतराम करता है और ये लोगों पर छोड़ता है कि वहाँ पे वो किस तरह की गवर्नमेंट बनाना चाहते हैं। और उसके बाद अगर आप क्लोजली वहाँ पे ऑब्जर्व करें, जो बाकी कमेटी के मेंबरान थे तो वो उनकी बात को, बल्कि कमेटी के जो चेयरमैन थे उन्होंने एंडोर्स किया उसको, और बाकी भी जो अपने जो रिमार्क्स उसमें दे रहे थे वो डोनाल्ड लू की तारीफ कर रहे थे। तो क्लियरली मुझे जो लगता है कि ये एक मौका फराहम किया गया डोनाल्ड लू को, और यूएस गवर्नमेंट वो जो तमाम इतने अरसे से एक बयानिया बनाया हुआ था तहरीक इंसाफ ने, उसको उन्होंने क्लियरली ये अब रिबट किया है। और आई थिंक उसमें अब जो तहरीक इंसाफ है, अगर उनका ख्याल था कि उस ब्रीफिंग से उनको बहुत फायदा होगा, आई थिंक ये वो बैक फायर ही किया है उसने। अच्छा कामरान, ये भी बताइए कि जो इस हवाले से उन्होंने ये कहा है कि उनको धमकियां मिल रही हैं 2 साल से, और ये एक एलिगेशन है जो बहुत सीरियस एलिगेशन है, अगर इसको देखा जाए कि एक अमेरिकन ओहदेदार की तरफ से लगाया जा रहा है, तो इस पे क्या कहेंगे और इसकी क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, या बस इट वाज जस्ट अ स्टेटमेंट? देखें बिल्कुल इसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, क्योंकि वो एक अमेरिकी जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसके मुलाजिम है। तो इन अदर वर्ड्स आप अमेरिकी गवर्नमेंट को धमकियां दे रहे हैं और उसको ऑब्वियसली वो सीरियस लिया जाएगा। एंड आई कैन अस्यूम कि आई डोंट नो कि वो धमकियां कितनी सीरियस नेचर की हैं, बट हमारे यहाँ आपको पता है कि वी आर यूज्ड टू सच थिंग्स, लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं होता। दे टेक इट वेरी सीरियसली, क्योंकि आप यहाँ पर किसी अगर एक जमात के बयानिया से इत्तेफाक नहीं करते तो आए रोज आपको सोशल मीडिया के ऊपर अदरवाइज जिस तरह की ट्रोलिंग होती है, तो इन अदर वर्ड्स वो हैरेसमेंट भी है, वो एक किस्म का आपके लिए थ्रेट भी है। तो लेकिन अगर आप ये काम किसी यूएस गवर्नमेंट के साथ करेंगे
official کے ساتھ کریں گے تو obviously وہ they will take it very seriously, but at the end of the day I think وہ جو ساری ایک بیانیہ تھا تحریک انصاف کا، اور یہ کہا بھی جا رہا تھا کہ یہ بڑی سکسیس ہے تحریک انصاف کی کہ انہوں نے لابینگ کر کے اس کمیٹی کا اجلاس بلوایا ہے. نو ڈاؤٹ اس میں ایک دو ایسے لوگ تھے جو پاکستانی امریکن بڑے انفلوئنشل ہیں، ان کے وہ کلوز ہیں، اور ایک دو دفعہ ان کی عمران خان سے جب وہ جیل میں نہیں تھے بات چیت بھی کروائی گئی. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آئی تھنک اس سے جو کلیئرلی جو مجھے لگ رہا ہے جو فائدہ ہے وہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے آپ کی، جو اپوزیشن جماعتیں تھیں پہلے پی ڈی ایم تھی، اب جو گورنمنٹ میں ہے، اور جو ہماری سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو اس کا سارا فائدہ ہوا ہے. کیونکہ آن ریکارڈ انہوں نے بڑا ایلیبوریٹ طریقے سے کلیئرلی، کیونکہ ہی واز ایٹ دا سینٹر آف دا کنٹروورسی، کیونکہ وہی بنیاد تھی عمران خان صاحب کے الزامات کی کہ 7 مارچ 2022 کو جو ڈونلڈ لو اور اس وقت پاکستان کے جو سفیر تھے امریکہ میں اسد مجید کے درمیان جو ملاقات ہوئی تھی، تو آج اسی جو ایک کیریکٹر ہیں اہم، انہوں نے پبلکلی آ کے تمام الزامات کو رد کر دیا ہے. تو سرٹنلی اٹس آئی تھنک بلو فار آئی بلیو فار تحریک انصاف. کامران یہ بہت شکریہ آپ کا سر، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور بڑا آپ نے ایلابوریٹ کیا. آج آپ سے بہتر کوئی میرا خیال ہے اس مسئلے پہ کہ کوئی بات کرنے والا نہیں تھا. یہ بتائیے گا ابھی بات ہوئی ہے دھمکیوں کی کہ انہوں نے کہا جی مجھے تھریٹس دی گئی ہیں، تو یہ تھریٹس پاکستان سے اوریجنیٹ ہوئی ہیں یا ود ان وہاں پہ امریکہ میں جو ہمارے کوئی پاکستانی ہو سکتے ہیں، خان صاحب کے کوئی حامی ہو سکتے ہیں، وہاں سے دی گئی؟ اور ہم تو سمجھتے تھے کہ امریکہ میں تو یہاں سے کوئی کسی کو تھریٹ کرنا عام کوئی بندے کو، یا وہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں یا وہاں پہ تارکین وطن ہیں ان کو تھریٹ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ایف بی آئی بڑی ایکٹیو ہے وہاں پہ، ان کا سرویلنس، ان کا سسٹم ہے، ہوم لینڈ سیکیورٹی وغیرہ بلا وہاں پہ تو میں سوچا نہیں جا سکتا کہ کسی کو اوپنلی آپ تھریٹ کریں ایک عام آدمی کو. یہاں پہ ایک ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا بندہ کہہ رہا ہے مجھے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. سو یہ کہاں سے اوریجنیٹ ہو سکتی ہیں؟ ود ان امریکہ ہیں، پاکستان سے ہیں، سوشل میڈیا پہ جیسے ٹرولنگ ہوتی رہتی ہے، لوگ ایک دوسرے کو تھریٹ گالی گلوچ کرتے رہتے ہیں، یا ان کو انہوں نے دھمکی سمجھا ہے کہ یہ مجھے تھریٹ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، یا اس طرح کی تھریٹس آ رہی ہیں. میرے لیے تھوڑا سا اٹس اے بٹ سرپرائزنگ کہ وہاں پہ کسی کو تھریٹ دیں اور وہ بھی قتل کرنے کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرح ہائی آفیشل کو، اور ابھی تک کوئی بندہ ہی نہیں پکڑا گیا، کسی کا ٹریس بھی نہیں ہوا. سر دیکھیں اس کی تفصیلات تو آبویسلی مجھے بھی نہیں پتا، اور یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر تو ایون آؤٹ سائڈ یو ایس بھی ہو، اگر پاکستان سے بھی بیٹھ کر کوئی اس طرح کی امریکی کسی اہلکار کو دھمکیاں لگا رہا ہے تو یقینی طور پر وہ ایشو پاکستان کے ساتھ بھی ٹیک اپ کر سکتے ہیں. اور اگر ود ان دا یو ایس یہ چیز ہو رہی ہے تو وہاں پر تو آبویسلی آپ نے صحیح کہا کہ ان کی جو ایف بی آئی ہے اور باقی جو ان کے ادارے ہیں دے آر ویری کوئک. اور اس طرح کا دیکھیں امریکہ کا، بے شک امریکہ اپنے بارڈر سے باہر جو بھی لا قانونیت یا باقی چیزوں کو ٹالریٹ کرتا رہے، لیکن ود ان دا یو ایس دے نیور ایور ٹالریٹ. اور اس کی ایگزامپل آج بلکہ ڈسکس بھی ہوا کہ جو امریکہ نے، جو بھارت نے ایک اٹیمپٹ کی تھی کہ ایک جو سکھ خالستان کے لیڈر تھے ان کو مارنے کی، اور وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئی، تو اس کو بہت سیریس لیا امریکہ نے کہ امریکہ اپنی سرزمین کے اوپر اس طرح کی باتیں بالکل ایکسیپٹ نہیں کرتا. اور پھر ان کے اپنے ایک سینئر اہلکار کو اس طرح کی اگر دھمکیاں مل رہی ہیں تو اگر تو امریکہ کے اندر وہ اگر بات ہے تو آئی تھنک آئی ایم شیور دیٹ وہ وہاں پہ تو پن پوائنٹ کر لیں گے. لیکن دیر از اے پاسبلٹی کہ ہو سکتا ہے کہ جو آؤٹ سائڈ امریکہ پاکستان میں بیٹھے، اب یہ ممکن ہے کہ جس طرح ہمیں آئے روز اس طرح کی باتیں فیس کرنا پڑتی ہیں، لوگ ٹرول کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی کوئی بات ہو. یہ تو آئی تھنک جو تفصیلات ہیں وہ امریکی حکومت ہی بتا سکتی ہے کہ اس کی جو نیچر کیا تھی تھریٹ کی. اینڈ آئی ایم شیور کہ ان کے پاس میکنزم تو ہے کہ وہ اسیس کرتے ہیں کہ کیا ایک صرف وہ ٹرولنگ کی حد تک ہے یا اف دیر از سیریس تھریٹ جو بھی بندہ دے رہا ہے اس وقت. اچھا سر، اگر بات دھمکی کی ہوئی ہے، ہم دوبارہ ڈونلڈ لوڈ پہ آتے ہیں، کچھ اور سوالات بڑے اہم رہتے ہیں. دھمکی کل رات خواجہ آصف صاحب نے، ہمارے فہد حسین صاحب ہیں ایک ٹی وی پہ، ان کے ساتھ پروگرام میں تھے، انہوں نے بہت بڑا انکشاف کر دیا بینگ اے ڈیفینس منسٹر. انہوں نے کہا جی میں نے جنرل باجوہ اور جنرل فیض کو پارلیمنٹ بلانے کی بات کی کہ جو طالبان کو عمران خان صاحب کے دور میں واپس لا کر سوات وغیرہ میں ان کو سیٹلمنٹ کی گئی تھی، جس کی وجہ سے دوبارہ یہاں پہ ٹیررزم ہے اس کی ویوز آئی تھیں. تو ان کا کہنا تھا مجھے دھمکیاں دی گئی ہیں، مجھے تھریٹ کیا گیا ہے کہ آپ نے یہ بیان دیا ہے نا تو اس کے کنسیکوینسز ہوں گے. اب انہوں نے آگے سے یہ پوچھا نہیں ہے کہ تھریٹ کہاں سے آئی ہے، ان کو اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے دی گئی ہے، کوئی ریٹائرڈ کچھ جرنل سے ان کی طرف سے دی گئی ہے، باجوہ صاحب فیض صاحب کی طرف سے دی گئی ہے، طالبان کی طرف سے دی گئی ہے، یہ کہاں سے گئی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ از اٹ سو ایزی کہ کسی ڈیفینس منسٹر کو ان کو تھریٹ کیا جائے اور وہ ٹی وی پہ بتا بھی رہے ہیں اور اس کے بعد اس ملک میں کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، نو باڈی از بادرڈ کہ اتنی بڑی ایک بات کہہ دی ہے، کہیں سے ڈیبیٹ بھی نہیں ہو رہی؟ سر دیکھیں بات تو آپ کی ٹھیک ہے
ایک طرف وہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر ہیں اور ان کو اس طرح کی دھمکی آنا، تو پاکستان میں ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ڈیفنس منسٹر بھی کتنے طاقتور ہیں، یہ سب جانتے ہیں. اور یہ آئی بلیو کہ اس میں کوئی اچنبے کی بات بھی نہیں ہے. یہ بات تو اپنی جگہ پہ قائم ہے کہ ہمارے یہاں مقدس گائے تو موجود ہیں کہ بے شک اسٹیبلشمنٹ کے اندر جو ریٹائرڈ لوگ ہیں، اگر ان سے جتنی مرضی بھی بڑی سنگین غلطی ہو تو شاید ان سے اس طریقے سے نہیں پوچھا جا سکتا. جو افغانستان کے آج کل کے حالات ہیں، آئی تھنک جو لوگ انوالو رہے ہیں افغانستان کے معاملے کو دیکھنے کے لیے، آپ ان سے پوچھ لیں کہ یہ ہم نے خود ایک میس کریٹ کیا. ایک جب جنرل باجوہ آرمی چیف تھے، پھر آئی ایس آئی چیف جنرل فیض تھے، اس کے بعد وہ پشاور کے کور کمانڈر تھے، تو یہ دونوں جو ساری چیزوں کو ڈیل کر رہے تھے، تو آج جو آپ کو فیس کرنا پڑ رہا ہے یہ اسی وجہ سے فیس کرنا پڑ رہا ہے. اور یہ بالکل آئی تھنک پرائیویٹلی لوگ خود بھی یہ بات کرتے ہیں کہ اس کے حوالے سے ضرور پوچھا جانا چاہیے کہ وہ جو فیصلے تھے ہمارے، تو آج اس کا ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آئی تھنک ہو سکتا ہے کہ جنرل باجوہ یا جنرل فیض کے پاس اپنے دفاع میں کہنے کے لیے آئی ایم شیور کہ بہت کچھ ہوگا. تو اگر اب وہ ریٹائرڈ ہو گئے ہیں تو پارلیمنٹ میں آ کے اگر وہ بیان کریں اپنا نقطہ نظر اور اپنی جسٹیفیکیشن دیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. آئی تھنک اس سے کوئی ادارے کی بدنامی نہیں ہوگی، ادارے اس میں ہماری اصلاح ہی ہوگی. بٹ اگین ہمارے ہاں شاید ہم نے خود آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ایسی ریڈ لائنز ایسی بنائی ہوئی ہیں کہ ہر چیز میں آپ لنک کر دیتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو بہت بڑا شاید نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ بن جائے گا جی، کہ اگر آپ سابقہ آرمی چیف کو بلائیں گے یا آئی ایس آئی چیف کو بلائیں گے. آئی تھنک اس چیز سے ہمیں باہر نکلنا چاہیے، کیونکہ یہ امریکہ میں ہوتا ہے، پوری دنیا میں ہوتا ہے. وہاں پہ تو لوگ پوری کتابیں لکھ دیتے ہیں، کیونکہ جب ماضی میں جو بھی اگر آپ سے بلنڈرز ہوئے ہیں تو اگر آپ اس کو پبلک کر کے یا کچھ چیزیں جس کو پبلک کیا جا سکتا ہے تو اس سے ایٹ لیسٹ جو فیوچر جو ڈیسیژن میکنگ ہے وہ اس میں آپ کو ایک مدد مل سکتی ہے. تو باقی آئی تھنک یہ خواجہ آصف صاحب بہتر بتا سکتے ہیں، ڈیفینس منسٹر ہیں. اگر انہوں نے اتنی بات کی ہے تو اگر جہاں سے دھمکی آئی ہے تو تھوڑی ان کو کریج پکڑنی چاہیے کہ اور اس کو بتانا چاہیے. بے شک ٹی وی چینلز پہ نہ بتائیں، کوئی پارلیمنٹ کا بند کمرہ اجلاس بلا لیں، وہاں پر ڈسکلوز کر دیں. اچھا سر، آپ کو کمنگ ٹو دا ڈونلڈ لو ایپیسوڈ، میری ابھی بات ہو رہی تھی ربیہ سے کہ میں کہ ہماری سائٹ پہ سرائکی پیر ہوتے ہیں نا، وہ ہر ایک کو بیٹا دیتے ہیں، کسی کو مایوس نہیں کرتے کہ اپنے در سے ہر کوئی خوش ہو کے جاتا ہے سوالی جو ہے. تو آپ کو لگتا نہیں ہے آج ڈونلڈ لو صاحب جو ہے انہوں نے جو گفتگو کی ہے، جو پاکستان میں 3-4 بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں انہوں نے تمام کو مطمئن کیا ہے، ہر ایک کو انہوں نے کچھ نہ کچھ دے دیا ہے کہ جاؤ اور ٹویٹر پہ اپنے اپنے حق میں اب کمپینیں چلاؤ گے جی کہ ڈونلڈ لو نے وہ کہتے ہیں میرے حق میں، یا ہمارے بیانے کو انہوں نے ٹھیک قرار دیا ہے، دوسرا کہتے ہیں ہمارے کو دے دیا. پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں جی یہ دیکھیں انہوں نے الیکشنز کے فراڈ جو ہوئے ہیں ان پہ انہوں نے بات کی ہے. انہوں نے کہا جناب کہ یہ امریکن سفیر ہیں، جا کے خان صاحب سے ملیں، وہ اپنے کلپ چلائے جا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جناب کہ جو ہم کہتے تھے ہمارا نیریٹو تھا وہ سچا نکلا ہے. ادھر سے طاط آرڑ صاحب حکومت کہتی ہے یہ دیکھیں جناب کہ آپ کا بیانیہ اڑ گیا ہے، یہ سارا سائفر جھوٹ تھا. ادھر سے ڈونلڈ لو نے کہا جی حکومت کے ساتھ ہم کام کرنے کو تیار ہیں. فوج جو انہوں نے کہا جی ہمارے تو بڑے پرانے تعلقات ہیں. انہوں نے سب کو خوش کر دیا سر. ڈونلڈ لو صاحب نے اس وقت پورا ٹویٹر بھرا ہوا ہے اور 4-5 پارٹیاں اپنے اپنے مطلب کے کلپ نکال کے چڑھائی جا رہی ہیں سر. وہ تو بڑے کامیاب ڈپلومیٹ نکلے ہیں سر، انہوں نے سب کو خوش کیا ہے. سب کو خوش تو کیا ہے، لیکن دیکھیں کسی بھی چیز کو میں تو ایز اے ہول اس کو میں دیکھوں گا بالکل اس میں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. کچھ چیزیں اتنی آبویس پاکستان کے اندر ہوئی ہیں تو جو وہاں پر ڈپلومیٹ ہیں وہ اس کو اگنور تو نہیں کر سکتے. جو انہوں نے ذکر کیا کہ الیکشن سے پہلے جو وائلنس ہے یا کچھ کینڈیڈیٹس کو اس طرح سے لیول پلینگ فیلڈ پرووائڈ نہیں کیا گیا. لیکن میرے لیے جو اگر الیکشن کے کانٹیکسٹ میں اگر آپ بات کریں نا، جو سب سے اسٹرائکنگ میرے سامنے جو ان کا جو کوٹ بھی پڑا ہوا ہے، تو باقی ادارے کے تحریک انصاف یا باقیوں کی اپنا ایک ان کا ہے اختیار کے جیسے مرضی اس کو انٹرپریٹ کریں. تو اس میں تو بڑا وہ کلیئرلی وہ کہہ رہے ہیں، مثلاً وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پاکستان میں انتخابات ہوئے ہیں تو 5000 جو انڈیپینڈنٹ جو الیکشن آبزرورز تھے وہ فیلڈ میں تھے، اور ان کی جو کنکلوژن ہے اب یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو پاکستان میں انتخابات کا انعقاد ہوا لارجلی جو ہے وہ بڑا کمپیٹیٹو تھا، آرڈرلی تھا، اور while noting some irregularities in compilation of results. مطلب یہ بڑی ایک مائلڈ سی سٹیٹمنٹ ہے. کہاں تحریک انصاف کہتی ہے کہ جی ان کا تو مینڈیٹ چرایا گیا ہے، اور یہ جو سم irregularities ہیں وہ انہوں نے خود بھی بلکہ ذکر کیا کہ میں 31 سال پہلے پشاور میں ڈپلوائے تھا اور میں نے پاکستان میں کئی الیکشنز دیکھے تو irregularities ہوتی رہتی ہیں. اب irregularities اور دھاندلی بڑا ڈفرنس ہے اس میں. irregularity کا مطلب ہے بے قاعدگی ہے، اس میں یہ نہیں کہ انٹینشنلی وہ کوئی چیز کی گئی ہے. تو میں اگر سائفر کو دیکھوں، الیکشنز کے حوالے سے دیکھوں اور پورا اگر آپ اس کا کنکلوڈ کروں
تو آئی تھنک کہ اس میں موجودہ گورنمنٹ کے لیے اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت کچھ ہے. تحریک انصاف چاہے وہ اس میں ماسٹر اسپن کر دیں، وہ بے شک کھیلتے رہیں اپنے دل کی تسلی کے لیے، بٹ آئی ڈونٹ سی اینی میجر وکٹری یا اس میں کوئی حوصلہ افزا بات مجھے تحریک انصاف کے لیے نظر نہیں آ رہی. اچھا، یہ کہیں وجہ تو نہیں ہے کامران کے پچھلے الیکشن جو پریزیڈنشل تھے امریکہ میں، اس میں ٹرمپ صاحب اینڈ کمپنی، وہاں بھی دھاندلی کے بڑے پہلی دفعہ ہم نے سنا کہ بہت بڑے وہاں پہ الزامات لگے، معاملات کورٹ کچہری، وہاں پہ انڈائٹمنٹ بلا بلا. سو امیرکنز بھی دے ہیو گاٹ اے بٹ ٹیسٹ آف دیئر اون میڈیسن. اب انہیں بھی پتہ ہے کہ الیکشن میں چھوٹے موٹے فراڈ، یہاں پہ ریگولیرٹیز، اس طرح کے دھندے مندے ہوتے ہیں، لہٰذا انہوں نے لفظ لکھا ہے سلائٹلی. تو اس کی وجہ پچھلے الیکشن ہے جو امریکہ میں، اگر ابھی بھی وہاں پہ یہ کنٹروورسی چل رہی ہے کہ الیکشن چرائے گئے تھے، تو انہوں ٹرمپ صاحب نے بھی یہی کہا تھا کہ میرے الیکشن چرائے گئے تھے. اب تو خیر انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اگر مجھے نہ صدر بنایا تو پھر امریکہ بھی خیر نہیں ہے، پھر کسی کی خیر نہیں ہے. تو یوز ٹو ہو گئے امریکنز بھی اس ٹرم سے، اس سے دھاندلی سے. پہلے تو دنیا بھر کو کہتے تھے، اب آپ اگین ان کے اپنے گھر میں تھوڑی سی لڑائی شروع ہو گئی ہے دھاندلی کے ایشو پہ. آئی تھنک اس سے زیادہ یہ تو ایک اوور سمپلیفیکیشن ہے. میرا خیال ہے یہ بات اپنی جگہ پہ اگین ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹنگ. بالکل اس میں کہنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرنی چاہیے کہ وہ امریکہ ہو، یورپین یونین ہو، ہمارے خلیجی ممالک ہوں، they were not comfortable with عمران خان. ایٹ لیسٹ they heaved a sigh of relief کہ جی وہ عمران خان صاحب دوبارہ اقتدار میں نہیں آ رہے. اور دوسرا جو باقی دنیا وہ ایک پریگمیٹک ان کی اپروچ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، الیکشن سے پہلے جو بھی کچھ ہوا پاکستان میں، ابھی بھی جو کچھ ہو رہا ہے، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ اپنے انٹرسٹ دیکھتے ہیں کہ ان کے انٹرسٹ میں کیا ہے. دے نو کہ ٹھیک ہے ایک پولیٹیکل گورنمنٹ آ گئی یہاں پہ، اسٹیبلشمنٹ اسٹرانگ ہے جن کے ساتھ وہ ڈیل کرتے ہیں جو بھی ان کے انٹرسٹ ہیں. تو اس وجہ سے جو گورنمنٹ آف دا ڈے ہے obviously وہ اس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں، اور جو ان کو انٹرنل ڈائنامکس ہیں، آئی ایم شیور کہ ڈونلڈ لو پاکستان میں بھی رہے ہیں، ان کو پراپرلی بریف بھی کیا ہوگا. تو اس لارجر پکچر کو دیکھتے ہوئے وہ کوئی ایسی بات نہیں کریں گے جو گورنمنٹ آف دا ڈے کو یا جو اصل پاور سینٹر ہے پاکستان کے اندر وہ ذرا زیادہ انٹیگنائز ہوں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ وہ وجوہات ہیں. مطلب آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک پریگمیٹک اپروچ ہے، اور یہی انٹرنیشنل ریلیشنز میں ہوتی ہے. اصولوں پہ کمی بات ہوتی ہے. اگر اصولوں پہ ہوتا تو شاید آج نہ غزہ میں یہ کچھ ہو رہا ہوتا، نہ یوکرین میں، نہ کشمیر میں. تو آئی تھنک دنیا چلتی ہے مفادات کے اوپر. تو یہی ادھر بھی مجھے نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کامران یوسف صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا اور بڑی ڈیٹیل سے اس ایشو پہ ہم سے بات کی. اس وقت یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے. بانی پی ٹی آئی کے صحافیوں سے گفتگو ہوئی، اس میں انہوں نے پھر سے کافی انکشافات بھی کیے ہیں، پریڈکشنز بھی کیے ہیں، تنقید بھی کی ہے، اس کے اوپر بات کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.